अस्सलाम वालेकुम। आज एक खूबसूरत टॉपिक के साथ हाजिर हो रहा हूँ। सुनिएगा, देखिएगा, बहुत ही पसंद आएगा। और टॉपिक हमारा क्या है कि ये जो हूर होती है, हूर, इसकी पैदाइश किस तरह होती है, किस तरह ये कैसे बनती है, यानी इसको किस तरह हूर की पैदाइश कैसे होती है, मेन बात ये है। और ये हूर जो होती है इसको एक ख़ास अंदाज के साथ बनाया जाता है, पैदा किया जाता है। यानी हूर की पैदाइश एक ख़ास अंदाज से की गई है। खुद अल्लाह ताला ने इसके बारे में कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है, लम यतमिसहुन्ना इंसुन क़ब्लहुम वला जान। इन जन्नती लोगों से पहले इन पर ना तो किसी आदमी ने तसर्रुफ किया होगा और ना किसी जिन ने। यानी इन जन्नती लोगों से पहले हूर पर ना किसी आदमी ने तसर्रुफ किया होगा और ना किसी जिन ने। इस आयत की तफसीर में इमाम शोबी फरमाते हैं, ये औरतें दुनिया के मर्दों की बीवियां बनेगी। अल्लाह ताला ने उनको एक और तरीके से पैदा किया है, जैसा कि अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह वाक़िया के आयत नंबर 35-36 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, इन्ना अंशाअनहुन्ना इंशाअन फजअलनहुन्ना अबकारन उरुबन अतराबा। इन्ना अंशाअनहुन्ना इंशाअन फजअलनहुन्ना अबकारन उरुबन अतराबा। हमने इन औरतों को ख़ास तौर पर बनाया है, यानी हमने उनको ऐसा बनाया कि वो कंवारियाँ हैं, यानी बाद मुकारबत के फिर कंवारियाँ हो जाएंगी। महबूबा हैं। महबूबा हैं का क्या मतलब है? यानी हरकत व शमाइल व नाज व अंदाज व हुस्न व जमाल, सब चीज़ें इनकी दिलकश हैं और अहले जन्नत की हम उम्र हैं। इमाम शुबी फरमाते हैं, जब से इनको इस खास अंदाज से बनाया है, इनको किसी इंसान और जिन ने छुआ तक नहीं। फिर ये तो किस अंदाज से इनको पैदा किया गया है, बनाया गया है, और किस चीज़ से इनको बनाया गया है, किस चीज़ से इनको बनाया गया है, इसके बारे में कि हुरैन ज़फ़रान से पैदा की गई हैं। हुरैन ज़फ़रान से पैदा की गई हैं। हदीस हज़रत अबू अमामा रदियल्लाहु फरमाते हैं कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसका तर्जुमा यूं है, जन्नत की हुरैन को ज़फ़रान से पैदा किया गया है। जन्नत की हुरैन को ज़फ़रान से पैदा किया गया है। हज़रत इब्न अब्बास रदियल्लाहु और हज़रत मुजाहिद रहमतुल्लाह से भी ऐसे ही मुरवी है। हज़रत ज़ैन बिन असलम ताबी मुफस्सिर रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने हुरैन को मट्टी से पैदा नहीं किया, बल्कि इनको कस्तूरी, कफूर और ज़फ़रान से पैदा किया है। हज़रत इब्न अब्बास रदियल्लाहु, हज़रत अंस रदियल्लाहु और हज़रत अबू सलमा बिन अब्दुर्रहमान ताबी और हज़रत मुजाहिद ताबी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह के दोस्त के लिए ऐसी बीवी है जिसको आदम व हवा इंसान ने नहीं जिना, बल्कि इसको ज़फ़रान से पैदा किया गया है। यानी वो जन्नत में तख्लीक की गई है, माँ बाप के वास्ता से पैदा नहीं हुई। फिर हज़रत इब्न इब्न अबी अल हवारी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, हज़रत हज़रत इब्न अबी अल हवारी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि हुरैन को महज कुदरत खुदावंदी से कलमा कुन से पैदा किया गया है। जब इनकी तख्लीक पूरी हो जाती है तो फरिश्ते इन पर खेमे नस्ब कर देते हैं। उसके बाद जन्नत के गुलाब से पैदा होने वाली हूरें, ये भी हूरों की एक किस्म है जिसको जन्नत के गुलाबों से बनाया गया है, पैदा किया गया है। हज़रत ज़ुबाह कैसी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि मैंने हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह से सुना, आपने फरमाया, जन्नत नईम, जन्नतुल फिरदौस और जन्नत अदन के दरमियान वाक़या है। इनमें ऐसी हूरें हैं जो जन्नत के गुलाब से पैदा की गई हैं। इनसे पूछा गया, इन जन्नतुल नईम में कौन दाखिल होगा? फरमाया, वो हजरात जो गुनाह का जानबूझकर पुख्ता इरादा नहीं करते, जब वो मेरी अजमत को याद करते हैं तो मुझे अपने सामने पाते हैं
اور وہ لوگ جو میرے میرے خوف و خشیت میں پروان چڑھتے ہیں وہ بھی ان جنات النعیم میں داخل ہوں گے۔ مشک، عنبر، کفور اور نور سے پیدائش۔ مشک، عنبر، کفور اور نور سے پیدائش۔ اب یہ حوروں کی پیدائش ہے، حوروں کو کس طرح بنایا گیا ہے۔ مختلف قسم کے حوریں ہوں گی، تو ان کے بارے میں جو مصدقہ حدیث ہیں، حوالہ جات ہیں، صرف ان کے بارے میں ہم ڈسکس کرتے ہیں۔ مشک، عنبر، کفور اور نور سے پیدائش۔ سرکار دو عالم جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حورین کے متعلق سوال کیا گیا کہ ان کو کس چیز سے پیدا کیا گیا، تو آپ نے فرمایا 3 چیزوں سے پیدا کی گئی ہیں۔ یعنی حورین کو کس چیز سے پیدا کیا گیا ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا 3 چیزوں سے پیدا کی گئی ہیں۔ ان کا نچلا حصہ مشک یعنی کستوری کا ہے، اور درمیانہ حصہ عنبر کا ہے، اور اوپر کا حصہ کفور کا ہے۔ ان کے بال اور ابرو سیاہ ہیں، نور سے ان کا خط کھینچا گیا، نور سے ان کا خط کھینچا گیا ہے۔ اب نور، یہ جو حور ہے، حور کی تخلیق کے مراحل کون سے ہیں، کن کن مراحل میں ان کو تخلیق کیا جاتا ہے؟ تو حدیث ہے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کی گئی کہ آپ نے ارشاد فرمایا، میں نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا اور کہا کہ مجھے بتلاؤ اللہ تعالیٰ حورین کو کس طرح سے تخلیق فرماتے ہیں۔ انہوں نے فرمایا، اے محمد، اللہ تعالیٰ ان کو عنبر اور زعفران کی شاخوں سے پیدا فرماتے ہیں، پھر ان کے اوپر خیمے نصب کر دیے جاتے ہیں۔ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ ان کی پستانوں کو خوشبودار گورے رنگ کی کستوری سے پیدا کرتے ہیں، اسی پر باقی بدن کی تعمیر کرتے ہیں۔ پھر حور کے بدن کے مختلف حصے کس کس چیز سے بنائے گئے ہیں؟ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حورین کو پاؤں کی انگلیوں سے اس کے گھٹنے تک زعفران سے بنایا ہے، اور اس کے گھٹنوں سے اس کی سینہ تک کستوری کی خوشبو سے بنایا ہے، اور اس کی سینہ سے گردن تک شعلہ کی طرح چمکنے والے عنبر سے بنایا ہے، اور اس کی گردن سے سر تک سفید کفور سے تخلیق کیا ہے۔ اس کے اوپر گول لالہ کی 70,000 پوشاکیں پہنائی گئی ہیں۔ جب وہ سامنے آتی ہے تو اس کا چہرہ زبردست نور سے ایسے چمک اٹھتا ہے جیسے دنیا والوں کے لیے سورج، اور جب سامنے آتی ہے تو اس کا پیٹ کا اندرونی حصہ لباس اور جلد کی باریکی کی وجہ سے دکھائی دیتا ہے۔ اس کے سر میں خوشبودار کستوری کے بالوں کی چھٹیاں ہیں، ہر ایک چھٹی کو اٹھانے کے لیے ایک خدمتگار ہوگی جو اس کے کنارے کو اٹھانے والی ہوگی۔ یہ حور کہتی ہوگی، یہ انعام ہے اولیاء کا اور ثواب ہے ان اعمال کا جو بجا لاتے تھے۔ قطرات رحمت سے پیدا ہونے والی حوریں۔ حور مقصورات فی الخیام، سورہ رحمان کی آیت نمبر 70 میں ہے، حور مقصورات فی الخیام، حوریں ہیں خیموں میں رکی رہنے والی، حوریں ہیں خیموں میں رکی رہنے والی۔ اس آیت کی تفسیر میں حضرت ابو الحوض رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ ہمیں یہ روایت پہنچی ہے کہ ایک بدلی نے عرش سے بارش برسائی تو ان کے قطرات رحمت سے ان کو پیدا کیا گیا، پھر ان میں سے ہر ایک پر نہر کے کنارے ایک خیمہ نصب کر دیا گیا۔ اس خیمے کی چوڑائی 40 میل ہے، اس کا کوئی دروازہ نہیں ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کا دوست اس کے پاس خیمے میں جانا چاہے گا تو اس خیمہ کو راستہ ہو جائے گا، تاکہ ولی اللہ کو اس کا علم ہو جائے کہ فرشتوں اور خدمتگاروں کی مخلوقات کی نگاہوں نے اس حور کو نہیں دیکھا۔ یہ حوریں ایسی ہیں جو مخلوقات کی نگاہوں سے بالکل اجل ہیں۔ دوستو انشاءاللہ پھر ویڈیو کریں گے حوروں کے بارے میں کہ ایک جنتی کو کتنی حور ملتی ہے، حور کتنی پیاری مخلوق ہے اور اس کی خواہش کرنی چاہیے۔ یہ ساری چیزیں جنت کا شوق پیدا کرتی ہے انسان میں، اور دل میں جب جنت جانے کا شوق پیدا ہو جاتا ہے تو پھر جو انسان کے اعمال ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے والے ہوتے ہیں، کیونکہ فطرتی طور پر انسان جو ہے وہ حریص ہے۔ لیکن ایک دل میں اگر یہ حرص آ جائے کہ جنت کی جو خوبصورت خوبصورت مزیدار حوریں ہیں وہ ہمیں نصیب ہو جائے، تو پھر یہ دنیاوی جو چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہیں جو ہم سے سرزد ہوا کرتی ہیں تو ہم اس سے اجتناب کرنا سیکھیں گے، تو اس طرح ہم کامیاب ہوں گے۔
अल्लाह ताला हमें कामयाब करेगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, फिर और हूरों के बारे में और जन्नत के बारे में बातचीत करेंगे। तब तक इजाज़त चाहते हैं। अस्सलामु अलैकुम